یا ایہا الذین آمنو. اس آیت پر چلنے سے پہلے ایک بات مجھے یاد آئی وہ عرض کر دوں کہ انعام یافتہ لوگ جو ہیں وہ چار بیان ہوئے، انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین. اور سورہ فاتحہ میں ہم یہ کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اے پروردگار تو ہمیں سیدھے راستے پر چلا، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا. اور انعام یافتہ کون لوگ ہیں ان کا ذکر کر دیا گیا، تو صالحین، شہداء، صدیقین اور انبیاء، ان کے راستوں پر چلنا یقیناً یہی صراط مستقیم ہے. اور صالحین اور صحابہ کرام کے عمل کو دیکھیں تو وہ عشق رسول رکھا کرتے تھے، تعظیم و توقیر کیا کرتے تھے، صحابہ کرام با ادب تھے، اللہ اور اس کے رسول سے ایسی محبت کرتے، اپنی جان، اپنا مال، سب کچھ قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے تھے. اگر ان کے نقش قدم پر چلنا ہے تو ہمیں بھی یہی صفات پیدا کرنے کے لیے دعائیں مانگنی ہیں، اللہ تعالی ہمیں بھی ان کے صدقے میں ایسا جذبہ عطا فرمائے کہ اسلام کے لیے ہماری جانیں، ہمارا مال، سب کچھ ہم قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائیں. یا ایہا الذین آمنو، اے ایمان والو، خذوا حذرکم، اپنی حفاظت کرو. میدان جنگ میں بغیر اسلحے کے کود جانا یہ بہادری نہیں ہے، بلکہ بہادری یہ ہے کہ حفاظت کے ساتھ جاؤ اور دشمنان اسلام کو جہنم میں پہنچاؤ، یہ کمال ہے. لڑتے لڑتے کئی کافروں کو واصل بجہنم کر کے پھر تم جنت کی راہ لو، شہادت کا رتبہ پاؤ. خذوا حذرکم، اپنی حفاظت کرو. اس آیت کریمہ کے تحت مفسرین نے فرمایا کہ اپنی حفاظتی اقدامات کرنا یہ جائز ہیں، لیکن جب بھی حفاظتی اقدام کریں گے، یہ حفاظتی اقدام کرنے کے بعد بھی بھروسہ اللہ کی ذات پر ہوگا. فانفروا ثبات، پس تم نکلو اللہ کی راہ میں الگ الگ ہو کر، اب انفروا جمیعا، یا سب مل کر نکلو، دونوں صورتوں میں اپنی حفاظت کر کے نکلو. وَإِنَّ مِنْكُمْ، اور بے شک تم میں سے بعض لوگ وہ ہیں، لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ، ضرور بضرور وہ نکلنے میں تاخیر کریں گے. یہ منافقین ہیں جو اللہ کی راہ میں نکلنے میں سستی کریں گے. فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ، پھر اگر تم پر کوئی مصیبت آ جائے، میدان جنگ میں تمہیں شکست ہو جائے یا زخم آ جائیں، قالا، تو وہ منافق کہتا ہے جو بظاہر حضور کے پیچھے نماز پڑھ رہا ہے، بظاہر کلمہ گو ہے لیکن دل سے حضور پر ایمان نہیں لایا، اول تو وہ جہاد میں نہیں گیا اور پھر پیچھے رہ کر جب دیکھتا ہے مسلمانوں کو مشکل آ گئی تو وہ کہتا ہے، قد انعم اللہ علیہ اذ لم اکن معہم شہیدا، اللہ نے مجھ پر احسان فرمایا، اللہ کا شکر ہے کہ میں ان کے ساتھ میدان جنگ میں حاضر نہ ہوا، ورنہ مجھے بھی مشکل پہنچتی. یعنی افسوس نہیں کرتا کہ شہادت کا رتبہ میں نہ پا سکا، میں اللہ کی راہ میں نہ نکل سکا، بلکہ خوشی ہوتی ہے کہ اچھا ہوا میں نہ گیا. وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ مِّنَ اللَّهِ، اور اگر تمہیں کوئی اللہ کی طرف سے فضل پہنچ جائے، مارے غنیمت مل جائے، فتح مل جائے، لَيَقُولَنَّ، ضرور بضرور وہ کہتا ہے، كَأَن لَّمْ تَكُن بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مَوَدَّةٌ، اور اس کے کہنے کا اسٹائل ایسا ہے، انداز ایسا ہے، یہ بتاتا ہے کہ اس کی اور تمہاری کوئی دوستی نہیں ہے. اس وقت اس کی دشمنی ظاہر ہو گئی کہ تم پر مصیبت آئی تو اپنی جان کے لیے خوش ہو رہا ہے، تمہاری سے پرواہ نہیں، اور اگر تمہیں فضل ملا تو اس کی خوشی نہیں کہ تمہیں فتح مل گئی، بلکہ افسوس اس بات کا ہے کہ میں کیوں میدان جنگ میں نہ گیا، مال غنیمت ملتا. یا لیتنی کنت معہم، کہتا ہے، ہائے افسوس، کاش میں مسلمانوں کے ساتھ ہوتا میدان جنگ میں، فافوز فوزا عظیما، ضرور میں بہت بڑی کامیابی پا لیتا اور خوب مال غنیمت حاصل کرتا. منافقین
کے بارے میں یہ بات آپ اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ منافقین کو جب یہ یقین ہوتا، غالب گمان ہوتا کہ مسلمانوں کو فتح ہو جائے تو وہ جنگ میں جاتے، اور جب ذرا بھی شک ہوتا تو وہ جنگ میں نہ جاتے، آگے پیچھے ہونے کی کوشش کرتے، اور کبھی کبھی ایسا ہوتا کہ وہ یہ سمجھتے مسلمانوں کو فتح ہو جائے گی لیکن اس جنگ میں مشکلات آتی تو پھر بڑا افسوس کرتے کہ ہمارے اندازے غلط نکل گئے، کاش ہمیں کوئی سمجھدار آدمی حالات کا تجزیہ کر کے بتا دیتا کہ اس وقت جنگ میں جانے میں تمہارے حق میں بہتر نہیں ہے، بلا وجہ ہمارے کئی آدمی مارے گئے۔ فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ، بس ان لوگوں کو اللہ کی راہ میں جہاد کرنا چاہیے، یشرون الحیات الدنیا بالآخرہ، جنہوں نے آخرت کے بدلے دنیا کی زندگی کو بیچ دیا، وہ دنیا کی زندگی کی وقت نہیں رکھتے، وہ آخرت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، انہیں اللہ کی راہ میں جہاد کرنا چاہیے۔ وَمَن يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور جو کوئی اللہ کی راہ میں جہاد کرے، فَيُقْتَلْ، پس اگر قتل کر دیا جائے، او یغلب، یا وہ فتح پا جائے، غالب ہو جائے، تو یہ اسلام کتنا پیارا مذہب ہے، اس میں جہاد کرنے میں کبھی شکست ہے ہی نہیں۔ پہلی صورت میں یہ نہیں فرمایا شکست کھا جائے، بلکہ فرمایا قتل کر دیا جائے، شہید ہو جائے، اور دوسری صورت میں فرمایا یغلب، وہ فتح پا جائے، تو ہر صورت میں مسلمان کامیاب ہے۔ اگر جنگ جیت جائے تو غازی ہے، اور ہار جائے اور شہید ہو جائے تو شہید ہے، ہر صورت میں مسلمان کبھی ناکام نہیں ہے۔ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، پس ان قریب ہم اسے اجر عظیم دیں گے۔ وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور تمہیں کیا ہو گیا کہ تم اللہ کے راستے میں جہاد نہیں کرتے؟ مکہ مکرمہ میں مسلمان مظلوم پھنس گئے تھے، اور مدینہ شریف میں جو لوگ تھے ان میں سے بعض جہاد کرنے میں آگے پیچھے ہو رہے تھے، تو مکہ میں کمزور مسلمان ہیں، ان پر کافر ظلم کر رہے ہیں، تو فرمایا تمہیں کیا ہو گیا اے مسلمانوں، تم ان کافروں کے خلاف جہاد نہیں کرتے؟ والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان الذین یقولون، حالانکہ حال یہ ہے کہ کمزور مرد، عورتیں اور بچے، وہ یہ پکار رہے ہیں، ربنا، اے ہمارے رب، اخرجنا، تو ہمیں نکال، من ہذہ القریۃ الظالم اہلھا، اس بستی سے جس کے رہنے والے ظالم ہیں، تو ہمیں یہاں سے نکال دے۔ وہ دعائیں مانگ رہے ہیں، مسلمانوں کو پکار رہے ہیں، لیکن مسلمان آگے بڑھ کر انہیں کافروں کے ظلم سے بچانے کو تیار نہیں ہے۔ وَجْعَلْ لَنَا مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا، وہ یہ دعائیں کرتے ہیں، اے پروردگار، ہمارے لیے اپنی طرف سے کوئی دوست مقرر کر دے، وَجْعَلْ لَنَا مِن لَّدُنكَ نَصِيرًا، اور ہمارے لیے اپنی طرف سے کوئی مددگار مقرر کر دے۔ بتائیے اس فوج کا کیا فائدہ کہ مسلمانوں میں 57 اسلامی ملک ہیں، اور اگر آپ ہر ملک کی فوج کو کیلکولیشن کریں اور ٹوٹل کریں تو 57 اسلامی ممالک کی فوجیں 2 کروڑ سے اوپر ہوتی ہیں، صرف پاکستان کی فوج کہتے ہیں 10 لاکھ سے اوپر ہے، تو 2 کروڑ سے زیادہ مسلمان فوج رکھتے ہیں، ایٹمی طاقت ہیں مسلمانوں کے پاس، تیل، ہیرے جواہرات کی دولتیں ہیں، بتائیے اس فوج کا کیا فائدہ کہ کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے، فلسطین پہ ظلم ہو رہا ہے، عراق اور افغانستان میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو ذبح کیا جا رہا ہے، نوجوانوں کو والدین کے سامنے گولیوں سے بھون دیا جاتا ہے، مسجد میں نمازیوں کو بم دھماکوں سے اڑا دیا جاتا ہے، ایسے حالات ہوں اور مسلمان افواج شراب بے حیائی میں مبتلا ہو، اور ان کے افسر عیش و عشرت میں اگر مبتلا ہو، تو بتائیے افسوس کے علاوہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ عالم یہ ہے کہ سرحدیں بلاک کر دی گئی ہیں، جو مسلمان ان ممالک میں جا کر جہاد کرنا چاہیں ان کو بھی اجازت نہیں، اور یہ افواج اس قدر زیادہ ہونے کے باوجود افسوس کا مقام یہ ہے کہ حالات یہ ہیں کہ اب یہ افواج اپنے ملک کا دفاع کرنے کے قابل بھی نہ رہیں۔ عراق کی فوج 10 لاکھ سے زائد تھی، لیکن جب امریکہ نے حملہ کیا
تو آپ کو حیرت ہوگی کہ امریکی ہیلی کاپٹر اتر رہے تھے اور عراقی فوج کے بڑے بڑے جرنیل اس امریکی ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کر امریکہ روانہ ہو رہے تھے، فوجی اپنا لباس چینج کر کے ہتھیار پھینک رہے تھے، جس عراقی فوج پر عراقی عوام نے کروڑوں اربوں ڈالر خرچ کیے اس فوج نے عین وقت پر منہ پھیر لیا اور 21 دن تک امریکہ جو مار کھاتا رہا، یہ تو وہاں کی عوام نے جنگ کی ہے، اگر عراقی فوج جنگ لڑتی تو امریکہ کی ضرورت نہ تھی۔ آج دنیا تسلیم کرتی ہے کہ امریکہ نے عراق پر حملہ اسی وقت کیا جب وہ تمام بڑے بڑے جنرلوں کو خرید چکا تھا اور اسے پتا تھا کہ اب یہ فوج میرے خلاف جنگ نہیں لڑے گی۔ اللہ تعالی تمام مسلمانوں کو کھویا ہوا وقار نصیب فرمائے اور دشمنان اسلام کے ظلم سے مسلمانوں کو نجات عطا فرمائے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم معاشرتی برائیوں کی اصلاح کریں، جب ہم گناہوں میں پڑ گئے تو ہمارا وقار ختم ہو گیا۔ یہ اسلحے سے اور دولت سے کچھ نہیں ہوتا جب تک کہ ایمانی جوش نہ ہو۔ پستول تو ہاتھ میں ہے، گولی چلانے کا جذبہ تو چاہیے، تو ایمانی حرارت کے لیے معاشرتی برائیوں کی اصلاح ضروری ہے کہ دوبارہ مسلمانوں کو قرآن و حدیث کی محبت پیدا ہو جائے اور مسلمان قرآن و حدیث پر ایسے عمل پیرا ہو جائیں کہ دوبارہ مسلمانوں کو کھویا ہوا وقار نصیب ہو جائے۔ عراق، افغانستان، فلسطین، کشمیر، جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں، اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ الذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لائے، یقاتلون فی سبیل اللہ، وہ اللہ کے راہ میں جہاد کرتے ہیں۔ والذین کفروا یقاتلون فی سبیل الطاغوت، اور جو کافر ہیں وہ شیطان کی راہ میں قتل کرتے ہیں، لڑائی لڑتے ہیں۔ فقاتلوا، پس تم جہاد کرو، اولیاء الشیطان، شیطان کے دوستوں سے۔ تو کافر شیطان کا دوست ہے اور مومن رحمان کا دوست ہے، تو رحمان پر بھروسہ کر کے شیطان کے دوستوں سے جنگ لڑو، اللہ تمہیں فتح دے گا۔ ان قید الشیطان کان ضعیفا، بے شک شیطان کا مکر و فریب کمزور ہے۔ الم تو الذین قیل لہم، کیا آپ نے انہیں نہ دیکھا جن سے کہا گیا کفو ایدیکم، تم اپنے ہاتھ روک کے رکھو، ابھی جہاد نہ کرو۔ مکہ مکرمہ میں بعض لوگوں نے کہا کہ کافر ظلم کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اجازت دیجئے کہ ہم جہاد کریں۔ آپ نے فرمایا ابھی جہاد کا حکم نہیں ہے۔ ان سے کہا گیا اپنے ہاتھ روک کے رکھو، وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ، اور نماز قائم رکھو، وَآتُوا الزَّكَاةَ، زکات ادا کرو۔ فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ، پھر جب ان پر جہاد فرض کیا گیا، اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ، تو وہ لوگ جو جہاد کی تمنائیں کر رہے تھے ان میں سے ایک گروہ نے کیا کہا اور ان کی کیا کیفیات تھیں، ارشاد فرمایا اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ، ان میں سے ایک گروہ، يَخْشَوْنَ النَّاسَ، وہ لوگوں سے ڈرتا ہے، كَخَشْيَةِ اللَّهِ، جیسا کہ اللہ سے ڈرنا چاہیے، او اشد خشیہ، بلکہ عالم یہ ہے کہ اللہ سے جتنا ڈرنا چاہیے اس سے زیادہ وہ لوگوں سے ڈرتا ہے، کیونکہ جب اللہ کا خوف باقی نہ رہے تو پھر لوگوں کا خوف مسلط ہو جاتا ہے۔ وقالوا، اور وہ کہتے ہیں ربنا، اے ہمارے رب، لما کتبت علینا القتال، تو نے ہم پر جہاد کیوں فرض کر دیا، لولا اخرتنا الی اجل قریب، کیوں ہمیں تھوڑی مدت تک مہلت نہ دی کہ ہم دنیا میں زندگی آرام سے گزار لیتے۔ قل، اے محبوب آپ فرمائیے، متاع الدنیا قلیل، دنیا کا برتنا تھوڑا ہے، دنیا کی زندگی بڑی مختصر ہے، تو دنیا میں عیش کر کے کیا کرو گے، آخرت کی فکر کرو۔ والآخرت خیر لمن اتقا، اور آخرت متقی پرہیزگار لوگوں کے لیے بہت بہتر ہے۔ ولا تظلمون فتیلا، اور تم پر دھاگے برابر ظلم نہ کیا جائے گا۔ اور تم یہ کہتے ہو کہ میدان جنگ میں جائیں گے تو مر جائیں گے، تو کیا گھر پر تم موت سے بچ سکتے ہو؟ اینما تکونوا یدرککم الموت،
وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجِ مُشَيَّدَا، بروج قلوں کو کہتے ہیں، مشیدہ مضبوط. ارشاد فرمایا اگر تم مضبوط قلوں میں بھی چھپ جاؤ پھر بھی جو موت مقرر ہے وہ تمہیں ضرور پہنچے گی. موت کا وقت مقرر ہے، دن مقرر ہے، اس سے فرار ممکن نہیں. عظیم مفسر، عظیم محدث، امام جلال الدین سیوطی الشافعی علیہ رحمہ، جن کا سنہ وصال 911 ہجری، آج سے 500 سال قبل آپ نے کتاب لکھی تاریخ الخلفاء، اور یہ بڑی مستند کتاب دنیا میں مانی جاتی ہے، تاریخ کی بڑی مستند کتاب ہے تاریخ الخلفاء. امام جلال الدین سیوطی الشافعی علیہ رحمہ تاریخ الخلفاء میں یہ واقعہ لکھتے ہیں جو اس آیت سے بڑی مناسبت رکھتا ہے. وہ واقعہ یہ ہے کہ آپ فرماتے ہیں ایک بادشاہ تھا، اس بادشاہ کا نام بھی آپ نے اس کتاب میں لکھا. آپ فرماتے ہیں اس بادشاہ کو کسی نے کہا کہ تیری موت فلاں دن فلاں وقت بچھو کے کاٹنے سے ہوگی. بادشاہ نے کہا کہ نہیں، ایسا نہیں ہوگا، میں اپنے آپ کو بچھو سے بچا سکتا ہوں. اس نے جانوروں کے ماہرین سے مشورہ کیا، انہوں نے کہا کہ بچھو پانی میں نہیں تیر سکتا. ایک تالاب اس نے بنایا اور پھر اسی دن صاف ستھرے پانی سے اس تالاب کو بھرا. اپنے گھوڑے کو بادشاہ ہونے کے باوجود اپنے ہاتھوں سے غسل دیا اور گھوڑے کے ایک ایک جسم کے حصے کو چیک کیا کہ کہیں بچھو تو نہیں. خود غسل کرنے کے بعد کپڑوں کو اچھی طرح جھاڑ کر اس نے پہنا، گھوڑے پر سوار ہوا اور بیچ تالاب میں کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا میں یہ وقت گزار لوں گا، میں گھوڑے پر ہوں، گھوڑے میں بچھو نہیں، مجھ پر بچھو نہیں، پانی پر میرا گھوڑا کھڑا ہے اور میں گھوڑے پر بیٹھا ہوں، تو بچھو آئے گا تو کیسے آئے گا. حضرت امام جلال الدین سیوطی الشافعی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ جب اس کی موت کا وقت آیا، گھوڑے نے اس کی طرف منہ کیا اور گھوڑے کو چھینک آئی، اس کے ناک کے اندر سے بچھو نکلا اور بچھو نے اسے ڈنک مارا، اسی وقت وہ مر گیا. اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، اگر تم مضبوط قلوں میں بھی جا کر چھپ جاؤ پھر بھی جو موت مقرر ہے وہ موت ضرور آئے گی. وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ، منافقوں کا ذکر ہے کہ لوگ ایسے بے ادب ہیں کہ حضور کی بے ادبی کرتے ہیں اور کیا کہتے ہیں، وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ، اگر انہیں کوئی بھلائی پہنچے، یقولو وہ کہتے ہیں ہادی من عند اللہ، یہ بھلائی تو اللہ نے ہمیں پہنچائی ہے، یہ بھلائی تو اللہ کی طرف سے ہے. وَإِن تُصِبْهُمْ، اور ان منافقوں کو کوئی مصیبت پہنچ جائے، میدان جنگ میں جائیں اور کوئی مشکلات آ جائیں، سیئتن، انہیں کوئی برائی پہنچ جائے، مصیبت پہنچے، تو حضور کی بے ادبی کرتے ہوئے کہتے ہیں یقولو ہادی من عندک، کہتے ہیں یہ مصیبت آپ کی وجہ سے آئی ہے، نعوذ باللہ من ذالک، کہ آپ نے فیصلہ صحیح نہیں کیا، نعوذ باللہ من ذالک. قل، اے محبوب آپ فرمائیے، مصیبت ہو کہ بھلائی ہو، کل من عند اللہ، تمام کی تمام چیزیں اللہ کی طرف سے ہیں. فما لہؤلاء القوم لا یکادون یفقہون حدیثا، اس قوم کو کیا ہو گیا ہے کہ کوئی بات سمجھنے کو تیار ہی نہیں ہوتی. ما اصابک من حسنۃ فمن اللہ، قاعدہ بیان کیا جا رہا ہے کہ جو تمہیں بھلائی پہنچے وہ اللہ کی طرف سے ہے. وما اصابک من سیئت فمن نفسک، اچھائی اور برائی سب کا اختیار تو اللہ کو ہے، مگر قاعدہ یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ جب اچھائی پہنچے تو نسبت کس کی طرف کرو، اللہ کی طرف، اور تمہیں نقصان ہو جائے تو اپنا قصور سمجھو، اپنی طرف نسبت کرو. وما اصابک من سیئت فمن نفسک، اور جو تمہیں برائی پہنچے تو وہ تمہارے نفس کی وجہ سے ہے. وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا، اور اے محبوب ہم نے آپ کو لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا. وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، اور اللہ اس پر گواہی دینے کے لیے کافی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک دن خطبے میں،
من اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن احبنی فقد احب اللہ، جس نے مجھ سے محبت کی اس نے اللہ سے محبت کی، اور جس نے میری فرما برداری کی اس نے اللہ کی فرما برداری کی۔ منافقین باہر نکلے اور کہنے لگے، اے مسلمانوں، توحید کو سنبھال کر رکھنا، ہمیں تو لگتا ہے کہ تمہیں شرک کی طرف لے جایا جا رہا ہے، حضور اپنی ذات کو اللہ سے ملا رہے ہیں۔ کہتے ہیں، میری محبت اللہ کی محبت ہے، میری فرما برداری اللہ کی فرما برداری ہے، تو یہ دونوں ذاتیں الگ ہیں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حضرت امام فخر الدین رازی علیہ رحمہ تفسیر کبیر میں، تفسیر خازن اور کئی بڑے بڑے مفسرین نے اس واقعے کو اس آیت کریمہ کے تحت لکھا، کہتے ہیں، یقول المنافقون ان هذا الرجل لقد قارب الشرك نعوذ باللہ من ذلك۔ انہوں نے کہا منافقوں نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شرک کی دعوت دے رہے ہیں، نعوذ باللہ من ذلك۔ تو یہ منافقوں کی شروع سے عادت رہی کہ حضور کی تعظیم نکالنے کے لیے توحید کا سہارا لیتے ہیں، توحید کا دعویٰ کرتے ہیں، یہ ہم شرک سے بچا رہے ہیں، توحید کا پیغام عام کر رہے ہیں، اور اصل مقصد ہوتا ہے حضور کی تعظیم دل سے نکالنا۔ تو یہاں بھی منافقوں نے صحابہ کرام کے دل سے تعظیم مصطفیٰ نکالنے کے لیے توحید کا سہارا لیا، کہا لقد قارب الشرک۔ امام فخر الدین رازی فرماتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ یہ نبی تو شرک کی دعوت دے رہے ہیں، شرک کے قریب کر رہے ہیں، خود بھی شرک کے قریب ہو گئے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک۔ اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، ارے نادانو، اللہ کے رسول اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں، ان کی تعظیم توقیر اللہ کی تعظیم ہے، اور ان کی بے ادبی اللہ کی بے ادبی ہے، ان کی فرما برداری اللہ کی فرما برداری ہے، انہیں مقام و مرتبہ کس نے دیا؟ اللہ نے دیا۔ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ ہی کی اطاعت کی۔ اس کی مزید تفصیل جاننا چاہیں تو کتاب معیار ہدایت کا مطالعہ فرمائیے۔ ومن تولا، اور جو کوئی منہ پھیر لے، فما ارسلناک علیہم حفیظا، تو ہم نے آپ کو لوگوں پر نگہبان بنا کر نہ بھیجا، یعنی کل بروز قیامت آپ سے یہ نہ پوچھا جائے گا کہ یہ کافر کیوں ہوئے، ان کا عمل ان کے ساتھ ہے۔ وَيَقُولُونَ طَاعَةٌ، اور یہ کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کی فرما برداری کی۔ فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ، پھر یہ منافق جب آپ کے پاس سے نکلتے ہیں، بَيَّتَ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ غَيْرَ الَّذِي تَقُول، تو منافقوں کا ایک گروہ جو باتیں آپ کے سامنے اس نے کہی تھیں اس سے ہٹ کر اسلام کے خلاف رات کو منصوبے بناتا ہے۔ واللہ یکتب ما یبیتون، اور اللہ لکھ رہا ہے جو وہ اسلام کے خلاف رات کو منصوبے بناتے ہیں۔ فاعرض عنہم، ابھی آپ ان سے جہاد نہ کیجیے، فی الحال آپ ان سے اعراض کر لیں۔ وتوکل علی اللہ، اور اللہ پر بھروسہ کریں۔ وکفا باللہ وکیلا، اور اللہ مدد کرنے کے لیے کافی ہے۔ افلا یتدبرون القرآن، کیا وہ قرآن پاک میں غور نہیں کرتے؟ ولو کان من عند غیر اللہ، قرآن مجید فقان حمید غور و فکر کی دعوت دے رہا ہے، اللہ کا ہم جتنا شکر ادا کریں، جتنا ہم سجدہ شکر ادا کریں کم ہے کہ اللہ تعالی نے کرم فرمایا اور ہمیں قرآن پاک میں غور و فکر کا جذبہ اللہ تعالی نے عطا فرمایا۔ افلا یتدبرون القرآن، کیا وہ قرآن پاک میں غور و فکر نہیں کرتے؟ ولو کان من عند غیر اللہ، اگر یہ قرآن کسی اور کی طرف سے ہوتا، اللہ کے علاوہ کسی بشر نے کوئی کلام یہ بنایا ہوتا، لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا، تو ضرور اس کلام میں وہ لوگ بہت زیادہ اختلاف پاتے۔ اللہ کا کلام اختلاف سے پاک ہے۔ وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ، جب انہیں امن کی یا خوف کی کوئی بات معلوم ہوتی ہے تو وہ اس کا چرچا کر دیتے ہیں، اسے عام کر دیتے ہیں۔ اس طرح مسلمانوں کو بسا اوقات نقصان ہو جاتا ہے کہ کبھی
مسلمانوں کو فتح ہو اور اس کی خبر کو نشر کیا جائے تو کافر جوش میں آ جاتے ہیں اور جوش کے ساتھ مسلمانوں پھر حملہ کر دیتے ہیں. وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ, اگر اس معاملے میں وہ رسول اللہ اور اہل امر جو گہری نظر رکھنے والے ہیں ان صحابہ کرام کی بارگاہ میں رجوع کرتے اور ان سے پوچھ لیتے کہ یہ ہم عام کریں یا نہ کریں, لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ, تو وہ صحابہ کرام جو گہری نظر رکھتے ہیں معاملات میں وہ اس معاملے کی حقیقت کو جان لیتے اور بتا دیتے کہ اس خبر کو عام کرنے سے فائدہ ہے کہ نقصان. ولولا فضل اللہ علیکم, اور اگر اللہ کا تم پر فضل نہ ہوتا, رحمتہ اور اس کی رحمت نہ ہوتی, لتبعتم الشیطان الا قلیلا, تو تھوڑوں کے علاوہ سب کے سب شیطان کے پیروکار بن جاتے. اللہ نے کرم کیا اور مسلمانوں کو شیطان کی پیروی سے بچایا. فقاتل فی سبیل اللہ, پس اللہ کے راستے میں جہاد کرو. لا تکلف الا نفسک, اے محبوب آپ اپنی جان کے مکلف ہیں, یعنی آپ مومنوں کو ترغیب دلائیے وہ جہاد کریں تو ان کا بھلا ہے, اگر وہ نہ کریں تو آپ سے اس کے متعلق سوال نہ ہوگا. وحرد المؤمنین, اور مومنوں کو جہاد پر ابھاریے. عسى الله ان يكف بأس الذين كفروا, ان قریب اللہ تعالی کافروں کی جنگی قوت کو ختم فرما دے گا. والله اشد بأسا, اللہ سب سے زیادہ جنگی قوت رکھنے والا ہے, معنی یہ ہے کہ اللہ کی طاقت سب سے زیادہ ہے. وہ اشد تنکیلا, اور اللہ سب سے زیادہ عذاب دینے والا ہے. من یشفع شفاعتا حسنۃ یکن لہ نصیب منہا, جو اچھی سفارش کرے اس کے لیے حصہ ہے, یعنی جائز سفارش ہو, کوئی اچھا آدمی اس کو نوکری پہ لگا دیں تو اس کا ثواب ہمیں ملے گا. ومن یشفع شفاعتا سیئۃ یکن لہ کفل منہا, اور جو ناجائز سفارش کرے اس گناہ میں اس کا حصہ ہے. وکان اللہ علی کل شیء مقیتا, اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اس آیت کریمہ کے تحت مفسرین نے یہ بیان کیا کہ اچھی سفارش میں نیکی کی ترغیب بھی ہے. آپ نے کسی کو نیکی کی دعوت دی اور اس نے عمل کیا, جب تک عمل کرتا رہے گا آپ کو ثواب ملتا رہے گا. حدیث پاک میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں غریب مسلمان آئے دور دراز سے, ان کے جسم پر ایک ہی چادر تھی اور بھوک سے ان کے چہرے پیلے پڑ رہے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ہے کوئی ان کی مالی امداد کرنے والا؟ تو ایک صحابی بھاگے بھاگے گھر گئے اور ایک بوری میں اناج بھر کے آئے, اور اناج کی بوری حدیث پاک میں اتنی بھاری تھی کہ وہ حضور کی خدمت میں آ رہے تھے تو ان سے اٹھتی نہیں تھی, بار بار زمین پہ رکھتے, پھر اٹھاتے, پھر زمین پہ رکھتے, اور جیسے ہی حضور کی خدمت میں انہوں نے اناج کی بوری پیش کی تو صحابہ کرام کو جوش آ گیا, اور صحابہ کرام اپنے گھروں سے اناج اور کپڑے لے کر آئے. مسجد نبوی شریف میں ایک طرف اناج کا ڈھیر ہو گیا اور دوسری طرف کپڑوں کا ڈھیر ہو گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑے خوش ہوئے اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ سارا ثواب وہ لے گیا جس نے سب سے پہلے بوری پیش کی, کہ ترغیب اس نے دلائی, تو اب جتنے کرتے رہیں گے سب کا ثواب اسے ملے گا, تو ان لوگوں کے ثواب میں کمی نہ ہوگی. لیکن جب انسان کسی کو ترغیب دلاتا ہے تو لوگ نیکی کرتے رہیں تو اس وقت تک اسے ثواب ملتا رہتا ہے. وَإِذَا, اور جب, حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ, اور جب تمہیں کسی لفظ کے ساتھ سلام کیا جائے, فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا, پس تم اس سلام کا جواب اس سے بہتر الفاظ کے ساتھ دو. او ردوہا, یا ویسا ہی جواب دے دو. سلام کے آداب سکھائے گئے کہ جب کوئی ہمیں سلام کرے تو بہتر انداز یہی ہے کہ جیسا اس نے سلام کیا اس سے بہتر انداز میں اور الفاظ میں ہم جواب دیں, اور یہ نہیں کر سکتے تو ایسا کر لیں کہ جو الفاظ اس نے کہے وہی الفاظ دہرا دیے جائیں. حدیث پاک میں آتا ہے کہ سلام
کرنے والا اور سلام کا جواب دینے والا، اس میں جو سب سے زیادہ ثواب ملتا ہے اسے ملتا ہے جو خوش دلی کے ساتھ سلام کرے یا اس کا جواب دے۔ یہ شرعی مسئلہ یاد رکھیں کہ جب کوئی سلام کرے تو سلام کرنا سنت ہے مگر اس کا جواب دینا واجب ہے، اور اتنی آواز سے جواب دینا واجب ہے کہ سلام کرنے والا اس کے جواب کو سن لے۔ دل میں جواب دیں گے یا آہستہ جواب دیں گے تو یہ واجب ادا نہیں ہوگا۔ ہاں، جس کو سلام کیا گیا وہ قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کر رہا ہے، کوئی ذکر کر رہا ہے، کھانا کھا رہا ہے یا وضو کر رہا ہے، تو ایسے شخص پر جواب دینا واجب نہیں۔ اگر جواب دے دے تو کوئی حرج بھی نہیں، مگر شرعی طور پر سلام کا جواب جن لوگوں پر واجب ہے وہ اگر واجب میں کوتاہی کریں اور سلام کا جواب نہ دیں تو پھر یہ گناہ ہے، سلام کا جواب بھی دینا ہوگا اور جو تاخیر کی اس کی معافی بھی مانگنی ہوگی۔ جب کوئی شخص کھانا کھا رہا ہو یا وضو کر رہا ہو تو علماء نے اسے سلام کرنے سے منع فرمایا، لیکن کوئی سلام کر دے تو جواب وہ دینا چاہے تو اسے شریعت نے اجازت دی، اور نہ دینا چاہے تو شرعی طور پر اس پر جواب واجب نہیں۔ اسی طرح کوئی قرآن کی تلاوت کر رہا ہو، ذکر کر رہا ہو، تب بھی یہی مسئلہ ہے۔ سلام کا جب جواب دیں تو قرآن مجید فرقان حمید نے ہمیں یہ تعلیم دی، فحیوا بأحسن منہا، اچھے الفاظ کے ساتھ جواب دیا جائے۔ تو اچھے الفاظ کے ساتھ جواب دینے کی مثال یہ ہو سکتی ہے، جو آسان مثال ہے، کہ کوئی کہے السلام علیکم تو آپ کہیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، تو دیکھیں اس نے السلام علیکم کہا تو آپ نے اضافہ کر دیا، اور یہ ایک اچھا انداز ہے۔ اس نے رحمت اللہ کے الفاظ کہے تو اس میں مزید جواب دینے والے نے اضافہ کر دیا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ۔ جو اس طرح سلام کرے یا جواب دے، حدیث پاک میں فرمایا اسے 40 نیکیاں دی جاتی ہیں، اور ردوہا، اس سے بہتر جواب دیں تو سبحان اللہ، ورنہ کم از کم جیسا اس نے سلام کیا ویسا اسے جواب دے دیں۔ اور پھر جواب دینے کا اسٹائل اور انداز بھی ایسا ہونا چاہیے کہ جو دلوں کو خوش کرنے والا ہو۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب دو مسلمان بھائی ملتے ہیں اور وہ سلام کرتے ہیں، مسکراتے ہیں اور اپنا مصافحہ کرتے ہیں، ہاتھ ملاتے ہیں، اور ان دونوں کے دلوں میں کوئی کدورت نہ ہو تو جدا ہونے سے پہلے دونوں کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق و سعادت عطا فرمائے۔ پھر یہ بھی یاد رکھیں کہ سلام کا یہ نہیں کہ صبح ایک دفعہ سلام کر لیا اب سارے دن کے لیے کافی ہو، جب جب ملاقات ہو تو کلام سے پہلے سلام کرنا سنت مبارکہ ہے، بلکہ یہ بھی اختیار ہے کہ کوئی ہم سے کلام کرے سلام کے بغیر تو ہم جواب نہ دیں، بلکہ پہلے سلام کریں اور جب سلام کا جواب دے پھر اس کے بعد کلام کو شروع کیا جائے۔ السلام علیکم یہ سلامتی کی دعا ہے، تم پر سلام ہو، تم پر سلامتی ہو۔ حضرت علامہ شاہ احمد نورانی علیہ رحمہ، ایک بار آپ نے ارشاد فرمایا کہ آپ تبلیغ دین کے لیے مختلف ممالک میں جایا کرتے تھے، تو ایک انگریز ان کے سامنے آیا اور یہ اس نے اعتراض کیا کہ بڑا عجیب معاملہ ہے، جب آپ صبح ملتے ہیں تو کہتے ہیں السلام علیکم، شام کو ملتے ہیں تو السلام علیکم، یہ یکسانیت بہت زیادہ ہے، تھوڑا الفاظ چینج ہو تو ذرا ملنے میں اور گفتگو سننے میں لطف آتا ہے۔ ہم دیکھیں صبح ملتے ہیں تو گڈ مارننگ، شام کو ملیں تو گڈ ایوننگ، رات کو ملیں تو گڈ نائٹ، تو ہم تو مختلف الفاظ کہتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ دیکھو بھائی، گڈ مارننگ کے معنی ہے صبح اچھی ہوئی۔ اب جس کی ماں کی لاش گھر پہ پڑی ہوئی ہو، یا جس کے باپ کی لاش پڑی ہو، یا جس کا بیٹا ہسپتال میں ہو، اسے آپ کہیں صبح اچھی ہوئی تو وہ اگر اس کے معنی کو سمجھتا ہے تو ضرور وہ کہے گا بڑی عجیب اچھی صبح ہے، کہ میرا باپ تو بیمار ہے، میری ماں کی لاش پڑی ہوئی ہے،
اور یہ کہتا ہے صبح اچھی ہوئی. لیکن ہمارے اسلام نے ہمیں بڑی پیاری تعلیم دی کہ جب بھی تم آپس میں ملو تو کہو اللہ کی تم پر سلامتی ہو. تو ہر حال میں ہر شخص سلامتی اور خیر کو چاہتا ہے تو السلام علیکم یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں سلامت رکھے, تم پر سلامتی ہو. تو ہر وقت ہم دعا کے محتاج ہیں. تو یہ بہت پیارا طریقہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھایا. ہمیں چاہیے کہ ہم غیروں کے طریقے پر چلنے کے بجائے اسی طریقے پر عمل کریں اور سلام کو عام کریں, کہ سلام کو عام کرنے سے محبتیں عام ہوتی ہیں. ان اللہ کان علی کل شئین حسیبا, بے شک اللہ تعالی ہر چیز کا حساب لینے والا ہے. جیسا سلام کرو گے, جیسی نیت ہے, ویسا ثواب دیا جائے گا. اور وہ نیتوں کو بھی جانتا ہے, انداز کو بھی جانتا ہے, الفاظ کو بھی جانتا ہے. اللہ لا الہ الا ہو, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, ضرور بے ضرور اللہ تعالیٰ تمہیں قیامت کے دن جمع فرمائے گا. لا غیب فیہ, اس قیامت کے دن میں کوئی شک نہیں, یہ دن ضرور آئے گا. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا, اور اللہ سے بڑھ کر کس کی بات سچی, سب سے سچا اللہ ہے.